बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये है जम्मू कश्मीर डिजिटल, आप देख रहे हैं शहजाद राठौर शो। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब राजा कफ़ील अहमद साहब और एजाज़ अब्बासी साहब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि सदारती इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे, इसमें क्या आइनी कदगन आ रही है और क्या मामलात हैं। क्या स्पीकर असम्बली जानबूझकर डिले कर रहे हैं, क्या वो रहती मुद्दत तक एंजॉय करना चाहते हैं कायम काम सदारत, या कोई और आइनी मामला या कहीं और से रुकावट आ रही है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती अदारों में जो मुंतखब खाली नशिस्तें हैं, चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और जो दूसरे मुंतखब लोग थे जो ईवानों के अंदर मुंतखब हुए, उनकी नशिस्तों में ज़िमनी इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया है। 2 अप्रैल को पोलिंग होगी। बाकी क्या शेड्यूल है, इस पर हम बात करेंगे। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग में डिप्टी मेयर के ख़िलाफ़ कामयाब होने वाली तहरीक अदम एतमाद को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दे दिया है। सबसे पहले हम बात करेंगे बल्दियाती अदारों में खाली नशिस्तों के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जनाब राजा फिर सब, ये कौन कौन सी नशिस्तें खाली, कितनी नशिस्तें खाली हुई हैं जिनमें 2 अप्रैल को इंतखाबात होने जा रहे हैं, और ये क्या मामला? अच्छा राठौर साहब, ये इलेक्शन कमीशन ने अभी मतलब शेड्यूल जारी किया है, जो यानी ज़मीनी इलेक्शन जो बल्दियाती है, ये उन एक तो मखसूस नशिस्तें यानी जो यानी बल्दियाती अदारों में मखसूस नशिस्तों में लोगों का इंतखाब हुआ था, तो वो किसी फौत की वजह से, ख़वातीन की और फौतों की वजह से या किसी इस्तीफे की वजह से, इस्तीफों की वजह से वो सीटें खाली हैं। तो एक तो मखसूस नशिस्त है, फिर दूसरा जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन, मेयर और डिप्टी मेयर्स, यानी ये 4 कैटेगरीज पे, यानी कि वार्डों में या यूनियन काउंसिल उसमें नहीं। ये 22 नशिस्तें हैं, यानी ये कुल जो 22 नशिस्तें जिसके ऊपर यानी इलेक्शन होगा। 2 अप्रैल को इलेक्शन है और उसके लिए जो कागजात नामजदगी उन्होंने जमा करानी है, उसके लिए यानी वो शेड्यूल उन्होंने जो यानी जारी किया है कि हम पहले नाज़रीन को बताते हैं कि ये जो पोलिंग है ये 2 अप्रैल को और 16 और 17 मार्च को कागजात नामजदगी जमा कराएंगे और शाम में 2 बजे तक यानी कागजात नामजदगी इन नशिस्तों के ऊपर कागजात नामजदगी जमा कराए जा सकते हैं। उनके जो कागजात की जांच पड़ताल होगी ये यानी 18 मार्च को होगी और उसके बाद इसका जो इब्तदाई फ़रिस्त है ये 18 मार्च को आवेज़ा कर दी जाएगी और जो आत्मी फ़रिस्त है इसका जो यानी कागजात नामजदगी जो वापसी होगी ये 30 मार्च को शाम 2 बजे तक कागजात नामजदगी वापसी होगी और जो मतलब विड्रावल है यानी मतलब जो कागजात की वापसी ये मतलब 30 मार्च है और 2 अप्रैल को पोलिंग इन्होंने जो यानी शेड्यूल जारी किया। अब जो ये 28 नशिस्तें 22 जो नशिस्तें हैं राठौर साहब जिसके ऊपर इलेक्शन होंगे, एक यानी मुजफ्फराबाद है, इसके पंजग्रां, उसके बाद ये उसका जेलम वैली का यूनियन काउंसिल के चेयरमैन, हाँ वहाँ से इसमें तो ये है लोकल काउंसिल है, यानी लोकल काउंसिल पंजग्रां है और इसकी ये मखसूस नशिस्त है, इसकी ख़तून की नशिस्त है। उसके बाद है जेलम वैली की है, फिर उसका नीलम वैली की है, जेलम वैली की है, बाग की है दिरकोट से, मुजफ्फराबाद नसीराबाद की है, फिर बाग दिरकोट है, फिर बाग एक फिर दिरकोट ये उसका मतलब जमा ख्याला की है, फिर उसके बाद दिरकोट की एक और हिल सुरंग की है, फिर इसे राड़ा बाग की है और फिर एक 76 बाग की है। उसके फिर अब आगे आते हैं पुंछ अजीरा की है, अजीरा की 2 नशिस्तें खाली हैं, फिर इस तरह अजीरा की 3 हैं, फिर इस तरह मंग की 1 नशिस्त है, चुड़ोई कोटली की है, यानी इसमें से उसका एक फिर आ जाता है नीचे खुरट्टा की है राठौर साहब, फिर मीरपुर की है और फिर इस्लामगढ़ और बरनाला और बिम्बर, यानी ये कुल 21 नशिस्तें जिसके ऊपर यानी ये इस मतलब ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है और इसको 2 अप्रैल को इसकी जो पोलिंग होगी और यानी ये यानी गुज़श्ता को साल 1.5 साल से ये नशिस्तें खाली थी क्योंकि इलेक्शन कमीशन मुकम्मल नहीं था और जिसकी वजह से अब जाकर इलेक्शन कमीशन मुकम्मल होने के बाद राठौर साहब आज एक अच्छा फैसला किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और यानी ताकि ये जो यानी मतलब ज़िमनी इलेक्शन मुकम्मल हो सकेंगे। अच्छा एजाज भाई साहब, 1.5 साल से ये नशिस्तें खाली हैं और इलेक्शन कमीशन ने ज़रूरत महसूस नहीं की। अब जबकि सदारती इलेक्शन कराने इलेक्शन कमीशन ने, सदारती इलेक्शन हर तरफ से पब्लिक की तरफ से भी है और लोग सोच रहे हैं कि सदारती इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे, तो ये इन्होंने मखसूस नशिस्तों का देखे, ये कहीं पे वोटिंग उस तरह नहीं होगी जिस तरह के बल्दियाती नुमाइंदे मुंतखब होते हैं, बल्कि ये ईवानों के अंदर वोटिंग होगी। तो ये इन्होंने नया बखेड़ा खड़ा करके कहीं जो सदारती इलेक्शन है उसको पस मंज़र में ले जाने के लिए तो नहीं कर रही है क्या? ये थोड़ा सा राठौर साहब मैं इसका सबब बता दूँ, ये सीटें खाली क्यों हुई हैं। ये मेरी यूनियन काउंसिल में भी इस तरह की बहुत सारी जगहों पर ऐसा हुआ है जहाँ लोगों ने रिज़ाइन किया है, बहुत सारी जगहों पर ऐसा हुआ है कि
यानी कुछ जगहों पर लोगों की फौतगी हुई है तो सीटें खाली हुई हैं। अच्छा मजे की बात यह है कि इससे 15-20 सीटें ऐसी हैं जो फौतगी की बुनियाद पर खाली हुई हैं, उनमें इलेक्शन कमीशन ने कोई शेड्यूल नहीं जारी किया। उन्होंने फंड्स मांगे, हुकूमत आज़ाद कश्मीर से फंड्स उनके पास आएंगे तो वो चूंकि पब्लिक के अंदर इलेक्शन कराने पड़ेंगे उनको, पब्लिक में जाकर पोलिंग स्टेशनों पर, उनकी नहीं है। ये मुख्तलिफ या तो 80 लोगों ने दिया या म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ 2.5 साल के लिए 2-2 साल के लिए लोग चेयरमैन बने थे। अच्छा 2 साल के लिए अब मैं चेयरमैन बनूंगा, अगले 2 साल के लिए आप बनेंगे, मेरी 2 साल मुद्दत पूरी हो गई, मैंने रिजाइन कर दिया तो असम तो खाली हो गई ना। तो उस पर दोबारा इलेक्शन कमीशन ने करवाने थे। तो चीफ इलेक्शन कमीशन साहब के न होने की वजह से बुनियादी तौर पर ये ताखीर हो गई थी। अब चीफ इलेक्शन कमीशनर आए हैं तो ये वो 22 सीटें ज्यादा आईनी मामला सदारती इलेक्शन का ही है। हाँ, असल ये देखने वाली बात है कि ये लोगों को पूरा पारा, वैसे ये भी जरूरी है, कोई ऐसी बात हम नहीं कह सकते 1.5 साल नहीं है, लेकिन इसलिए कि बहुत सारी यूनियन काउंसिल में, बहुत सारी टाउन कमेटियों में, बहुत सारी जगहों पर है जहाँ फंड का इशू है, जहाँ आपका एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बैठा हुआ, वो मायदे के तहत अपनी मुद्दत पूरी करके रिजाइन कर गया और उसकी जगह दूसरे ने आना है, काम वहां रुका हुआ है। आईनी लिहाज से ये भी जरूरी चीज है। लेकिन ये सरगर्मी जो दिखा कर ये काम कर रहे हैं, जिस काम के लिए कौम सारी आज़ाद कश्मीर के 40 लोग इंतजार कर रहे थे कि चीफ इलेक्शन कमीशन साहब आएंगे, उनकी बड़ी क्रेडिबिलिटी है और वो बड़े अच्छे जज रहे हैं और बड़ा अच्छा आज़ाद कश्मीर में माजी में उन्होंने इलेक्शन करवाए हैं। उन्होंने तो आकर उधर से हथियार फेंक कर डील करके आए हैं, ये पता नहीं किस तरह, तो इधर आकर पूरा पारा करने के केबल फाज करने के लिए शुरू कर रखा है। लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ अप्रिशिएट करना चाहिए, इसलिए कि यहाँ बल्दियाती इदारों में भी काम रुका हुआ है इन सीटों की वजह से। अब ये इलेक्शन होंगे और इसके साथ साथ हम तवक्को करते हैं कि अभी टाइम बाकी है तो सदारती इलेक्शन भी कराएं। और इस वक्त आज़ाद कश्मीर सारे की नज़रें जो चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ पर लगी हुई हैं, जिनसे हम तवक्को कर रहे थे, बड़े आईनी कानूनी आदमी हैं, तो वह कहीं पेशरफ्त नहीं कर रहे। तो हो सकता है, इम्कान है कि कुछ शेड्यूल जारी करें। तो अगर शेड्यूल जारी करेंगे तो चीफ इलेक्शन कमीशन साहब बरीज़मा हो जाएंगे, नहीं जारी करेंगे तो आज़ाद कश्मीर के अंदर होने वाली गैर आईनी इकदाम की सारी जिम्मेदारी मुस्तफा मूल साहब के ऊपर आयद होगी। अच्छा राजा फिर से हम बात करेंगे जो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बाग में, पहले इसी पे आते हैं जो हमारा सदारती इलेक्शन है राठौर साहब। अच्छा। क्योंकि इसमें से बहस हो गई ना, तो हम पहले इस पे बात कर लेते हैं कि सदारती इलेक्शन में कहते आखिर में अगर हम उसको लेके आए, ये बल्दियाती सदारती इलेक्शन का मामला थोड़ा सास आईनी मामला, उसको फिर डिस्कस हो जाएगा, उस पर डिस्कस कर लेंगे। जो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बाग का मामला, डिप्टी मेयर के खिलाफ तहरीक एतमाद मेयर ने लाई थी, 14 वोट नहीं हो सके थे, उनको मतलूबा जो अक्सरियत थी 14 थी, 13 हुए थे। तो लेकिन उन्होंने को अशारिया की बात करके कहा था जी कि ये अशारिया 6-7 होने चाहिए थे, तो वो 3-3 थे, तो नहीं हो सकता। ये क्या हाई कोर्ट ने आज क्या मौक़िफ़ दिया? हाई कोर्ट से इलेक्शन कमीशन। अच्छा राठौर साहब, मामला ये हुआ था कि यानी 12 जून 2025 को डिप्टी मेयर बाग सैयद अफराज गर्देजी, इनके खिलाफ तहरीक एतमाद पेश की हुकूमत है। यानी जो इनके जो मुखालफिन थे उन्होंने तहरीक एतमाद, अब जो यानी म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन बाग है, ये 20 अरकानी यानी ये 20 रुकनी ईवान है। ये यानी 20 रुकनी में से इनको 2 तिहाई अक्सरियत अदम एतमाद के लिए इनको चाहिए थे, 2 तिहाई अक्सरियत वोट बनते थे 14 वोट, यानी हटाने के लिए इनको चाहिए 14 वोट चाहिए थे। और लास्ट मोमेंट पर इनके जो तहरीक के हक़ में जो वोट पड़े वो 13 पड़े। अब उस टाइम जो यानी जो ये प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, जो मतलब जो मेयर यानी मतलब जो मेजर साहब, मेजर कयूम बेग, उन्होंने जब 13 वोट उन्होंने वो रूलिंग दी कि हमारी ये जो तहरीक एतमाद है ये कामयाब हो गई है। और उन्होंने जो रियाजी का फार्मूला अप्लाई किया, उन्होंने कुछ हवाला भी दिया कि पंजाब में एक इस तरह की मिसाल मौजूद है। तो उनका ये कहना का जो 20 रुकनी ईवान का जो 2 तिहाई अक्सरियत बनती है वो 13.3 बनता है फार्मूला, अगर आप उसको अप्लाई करें। अगर आप 13.3 बनता था, यानी 20 का 2 तिहाई यानी 13.3 बनता है। अब उस टाइम मेजर साहब का मौक़िफ़ ये था कि क्योंकि ये अगर 13.5 होता तो फिर हमें 14 काउंट होता, यानी 13.5 अगर होता डिमांड, यानी अगर 2 तिहाई अक्सरियत 13.6 होती या 13.5 भी होती तो फिर हमें वोट 14 में चले जाता। अब क्योंकि ये 13.3 है तो लिहाजा जो नीचे वाला फिगर है ये अकाउंट करेंगे। उस रियाजी के फार्मूले को अप्लाई करते हुए तो 13 वोट को यानी शुमार कर दिया, तो उससे तहरीक एतमाद को कामयाब करार दे दिया और डिप्टी मेयर को फारा कर दिया। उन्होंने कहा कि आज से डिप्टी मेयर यानी दफ्तर नहीं बैठेगा। अब यानी स्पीकर की रूलिंग को लेकर जो डिप्टी मेयर सैयद अफराज गर्देजी, ये फिर इलेक्शन कमीशन चलेगी। मामला
یعنی میونسپل کارپوریشن باغ سے الیکشن کمیشن چلا گیا. تو الیکشن اسٹے آرڈر ملا ہی نہیں یا نہیں؟ نہیں, الیکشن کمیشن مکمل نہیں تھا نا, الیکشن کمیشن مکمل نہیں تھا. تو لہٰذا آج یہ تاریخی فیصلہ ہے راٹھور صاحب. اس میں جو عدالت نے یعنی تاریخی یعنی حوالہ جات دے کر یعنی 3 رکنی یہ فیصلہ ہے, یعنی 3 پیجز پر مشتمل فیصلہ ہے. اس میں الیکشن کمیشن یعنی اس نے 2 رکنی الیکشن کمیشن ہے یعنی تمام حقائق وکلاء کے دلائل یعنی کہ سننے کے بعد انہوں نے جو یعنی 12 جون کو یعنی 2025 کو جو رولنگ دی تھی ڈپٹی یعنی اس میں یعنی اس مطلب میئر نے اس کو غیر آئینی قرار دیا, غیر قانونی قرار دیا, اور کہا کہ جو عدم اعتماد کے لیے 14 ووٹ درکار تھے. اور یہ بھی یعنی ایک مثال قائم ہو گئی. ابھی اگر یہ عدالت میں نہ گئی تو یہ ایک مثال قائم ہو جائے گی کہ الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کر دیا جو بڑا فگر ہوگا وہی ہوگا. نیچے اشاریہ والی بات نہیں ہے کہ آپ نے اگر 14 ووٹ چاہیے تو 14 ووٹ آپ نے پورے 14 کے بندہ کو کاٹ کر اشاری بھی نہیں آئیں گے. تو لہٰذا آج ایک یعنی یہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے, اب آج کی جو انہوں نے مطلب جو گفتگو کی ہے وہاں جب یہ یعنی دوبارہ یعنی گئے جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہاں, انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم اب میئر کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے. ابھی پہلے یعنی راٹھور صاحب ہم اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کرتے ہیں کہ جو باغ کارپوریشن ہے تو یہ 20 رکنی کارپوریشن ہے. جب یعنی یہ جو مطلب اس نے 2021 میں جب یہ الیکشن ہوئے تو اس میں سے یعنی 25 یعنی اس مطلب 15 نشستوں پہ براہ راست الیکشن ہوا. اب جو 15 نشستوں پہ الیکشن ہوا تو اس میں سے 10 نشستوں جیت لی اس کا تحریک انصاف نے, حکمران جو جماعت تھی اس وقت کی, اور 2 نشستیں پیپلز پارٹی کے کھاتے میں آ گئی, ایک کو مسلم کانفرنس اس طرح گاڑیاں. ابھی جا کر اس کو جو مخصوص نشستیں میں اس کو ملا کر تو جا کر یہ جانا 20 رکن ایوان بن گیا. ابھی جو موجودہ صورتحال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جو امیدوار ہے کیونکہ وہ یعنی لوگ شامل ہوئے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ صاحب کی جو ٹیم تھی وہ ان کی ٹیم, ہاں وہ ملا کر تو وہ ہو گئے 7. 2 ان کے پاس فارورڈ بلاک کے لوگ ہیں. کون سے والا ایک اس نے خان قادر صاحب, یہ آزاد لوگ لڑے تھے. یہ آزاد لوگ لڑ کے یہ افراز گردیزی کے ساتھ ایک فارورڈ بلاک بنا تھا. ان کے 2 ارکان ہیں, باقی لوگ تو شامل ہو گئے. افراز گردیزی پیپلز پارٹی میں شامل ہو گیا, ایک ان کا اور مطلب گردیز صاحب سے وہ بھی شامل ہو گئے. اب یہ جو خان قادر اور خالد عباسی پیپلز پارٹی میں شامل ہوئی ابھی بھی آزاد ہے. ابھی اگر 7 ووٹ تو 2 ہی ہو جائیں گے, 9 تو 14 ان کو 5 ووٹ چاہیے. تو 5 ووٹ کیونکہ باقی جو 10 لوگ ہیں یہ میر اکبر صاحب کا گروپ ہے. یعنی یہ کون لوگ ہیں جو پی ٹی آئی فارورڈ بلاک کے لوگ ابھی کہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ ابھی مسلم لیگ نون میں شمار ہو. اور جو میئر صاحب ہے یہ کون سی پارٹی کے, ان کی کیا سٹینڈنگ ہے؟ یہ خود نون لیگ میں آ گئے نا. اچھا, میئر صاحب بھی کیونکہ میر اکبر صاحب نون لیگ میں تھے, میئر صاحب نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں. اب جو میئر صاحب ہے ان کی سرپرستی نون لیگ کر رہی ہے, نون لیگ سرپرستی کرے گی آگے نا. اور نون لیگ کے پاس کتنی سیٹیں ہیں؟ نون لیگ کے پاس ہاں 10 سیٹیں ہیں نا. یعنی میر اکبر صاحب کا گروپ سارا آ گیا نا. نہیں آ سکتی. یعنی میر اکبر صاحب کا گروپ ابھی ان کانسٹیٹیوٹ نے باضابطہ اعلان نہیں کیا, لیکن کیونکہ ظاہر ہے یہ لوگ میر اکبر صاحب شامل ہو گئے ہیں, ظاہر ابھی یہ لوگ پیپلز پارٹی شامل ہوئے. لیکن ابھی اطلاع یہ ہے کہ شاید 1 2 3 4 مطلب ہے کہ 1 2 لوگ یعنی آج جو میں یعنی میرے ایک ذمہ دار آدمی سے بات ہو رہی تھی ان کا یہ تھا کہ 2 3 سے بات ان کی ہو گئی ہے, اور اگر ان کو 5 بندے چاہیے یعنی 5 ووٹ چاہیے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو یعنی مینیج کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن مشکل کام ہے. یعنی جو میئر یعنی باغ کے خلاف ایک تو وہ میجر صاحب بھی ہیں, ظاہر ہے آپ ان کو جانتے ہیں, میئر راٹھور صاحب, ظاہر اسٹیبلشمنٹ بھی ان کو سپورٹ کرے گی ظاہر ہے, اور ان کو ہٹانا فی الحال شاید مشکل. اچھا اعجاز بھائی صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو 13.33 اور 13.67 کیا الیکشن کمیشن نے درست فیصلہ دیا 13 اور 14 پہ لے کر آگے اس کو؟ دیکھیں نا, یہ راٹھور صاحب بنیادی طور پر آزاد کشمیر کے بلدیاتی ایکٹ میں جب انہوں نے ترمیم کی ہے تو انہوں نے ایک آئین کے اندر ایک آئین کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ایک شک شامل کر دی ہے. آپ بلدیاتی کونسلروں کو, بلدیاتی میئر کو, چیئرمینوں کو منتخب کرتے ہیں سادہ اکثریت کے ساتھ, اور ان کو ہٹانے کے لیے 2/3 اکثریت کا قانون نافذ کر رکھا ہے. اور پھر کوئی مہینہ 1 مہینے کے اندر مطلب وہ یہ بھی لاجک سمجھ نہیں آتی, اس کی کیا لاجک ہے, کوئی لاجک سمجھ نہیں آتی. یہ بنیادی طور پر اس شک کو چیلنج ہونا چاہیے تھا, اور آزاد کشمیر کی عدالتوں کو اٹھا کر اس طرح کی غیر آئینی اور بنیادی ڈھانچے کے خلاف شکوں کو کالعدم قرار دیا جانا چاہیے. آپ سادہ اکثریت سے منتخب ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں میں اب ہل نہیں سکتا, مجھے کوئی ہلا نہیں سکتا, میرا استحقاق بنتا ہے, مجھے ہٹانے کے لیے 3/3 اکثریت کا قانون منظور کر دیں. یہ تماشا انہوں نے رچایا ہوا ہے. میئر صاحب نے جو تشریح کرنے کی کوشش کی ہے ان کو سیدھا سادہ فلسفہ سمجھ آنا چاہیے تھا کہ 65% ووٹ ہوئے تحریک عدم اعتماد کی حمایت میں. انہوں نے ان کو گھسیٹ کر
इशारियों कनायों में डालकर 67 यानी 67% के साथ जोड़ने की कोशिश की और गलत तशरीह करके जबरन डिसीट कर दिया डिप्टी मेयर को। यही नहीं, रूलिंग ही नहीं दी, उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी करके बेदखल कर दिया दफ्तर से, उनकी बरात वापस ले ली थी, सब कुछ वहां से ही पिछले साल 1 साल से उनका केस चल रहा था। क्या बरात? अभी तो बरात नहीं, बिल्कुल बरात है जनाब, उनको छोटी मोटी उनको कोई छोटा मोटा बाकी कंपनसेशन मिलती है, ये चीजें सारी हैं, उनको दफ्तर मिलता है, उनको बेदखल कर दिया मेयर साहब ने। चूंकि इलेक्शन कमीशन साहब मौजूद नहीं थे इसलिए भरपूर उन्होंने फायदा उठाया। जो आए तो उन्होंने 2 टोक उस मंजूर शुदा आइन की जो कि आइन के अंदर गैर आइनी शिक है, बिल्कुल कोई जवाब नहीं बनता, उसकी तशरीह ठीक की है उन्होंने कि आप ये अलजबरे की मोशगफियों में नहीं पढ़ सकते, आपको 2/3 अक्सरियत से मुराद 67% वोट है। 100 में से 67% मेंबरान किसी एक तरफ खड़े होंगे तो उसको हमायत मुखालफती आप शुमार करेंगे, लिहाजा 65% वोट लेकर आप अपनी तहरीक को डिप्टी मेयर के खिलाफ जो अदम इत्तेफाक की तहरीक को कामयाब समझते हैं, ये गलत है। वैसे आईनी कानून लिहाज से ये गलत तशरीह होने के ऊपर, गलत तशरीह करने ऊपर इस मेयर के खिलाफ हाई कोर्ट में गिरफ्तारी होनी चाहिए और उनको कलादम करा दिया जाना। ये अफराज गिरदी साहब इनका कोई काम नहीं, इनका कोई काम नहीं है इस तरह की चीजें। इनका देखो सीधा 20 रुकनी ऐवान 5% एक मेंबर के साथ 5% यानी वो रायशुमारी शुमार होती है, तो ये 13 वोट है, 65% वोट लिए हैं उसमें, तो 65% को उन्होंने कहा कि 2/3 अक्सरियत बनती है। किस कानून के तहत, किस अलजबरे के तहत, किस रियाजी के तहत 65% वोट को खींचकर आप सर्टिफिकेट शुमार करते हैं? इसलिए आइन की तशरीह करना अदालतों का काम है। ये जो एडमिनिस्ट्रेटर बैठे लोग अपनी ताकत की बुनियाद पर तशरीहात करके गैर आइनी इक़दाम कर रहे हैं, इनके खिलाफ आज़ाद कश्मीर की अदलिया को चाहिए कि एक डायरेक्शन दें, पूरी तरह एक वाज़ेह प्रिंसिपल तय कर लें ताकि किसी को भी आइन के अंदर अपनी मनपसंद तशरीह करना। और बुनियादी तौर पर मैं फिर वही बात कहता हूँ कि ये जो सादा अक्सरियत से मंजूर, सादा अक्सरियत के साथ इंतखाब और हटाने के लिए 2/3 अक्सरियत का कानून, ये बुनियादी तौर पर उस सदारत में भी यही चीज है। देखिए सदारत में फिर भी आप कह सकते हैं सदर को मुंतखब करने के लिए 2 ऐवानी आपको 2 ऐवानों पर मुश्तमिल यानी वो एक जॉइंट इजलास चाहिए होता था, अब नहीं है, पहले था। इसीलिए हटाने के लिए एक ऐवानी इजलास मुंतखब होता है, इसलिए उसकी गुंजाइश निकाल सकते हैं आप कि मुंतखब करने के लिए 2 ऐवान, हटाने के लिए 1 ऐवान इस्तेमाल होता है, इसलिए 1 ऐवान में 2/3 अक्सरियत चाहिए। हालांकि अब सदर आज़ाद कश्मीर का इंतखाब भी 1 ऐवान के लिए सादा अक्सरियत से होता है, तो उनको हटाने के लिए भी सादा अक्सरियत का ही कानून लागू किया जाए। 2/3 अक्सरियत को लॉजिक समझ नहीं आती। पाकिस्तान में तो 6 सूबाई असम्बलियाँ, 4 सूबाई असम्बलियाँ और 2 पाकिस्तान के पार्लियामेंट के ऐवान मिलकर सदर का इंतखाब करते हैं और हटाने के लिए सिर्फ पाकिस्तानी पार्लियामेंट इस्तेमाल होती है। इसलिए 2/3 अक्सरियत का कानून नाफिज किया गया है कि मुआवजे के लिए 2/3 अक्सरियत का कानून होगा, क्योंकि लंबे झंझट में कोई नहीं फंसता। ये तो आज़ाद कश्मीर में नहीं, ये शायद इसलिए भी किया गया कि सदर को हटाने के लिए थोड़ा सा मुश्किल प्रोसेस आ जाए, बस सदर को हटाना थोड़ा मुश्किल हो जाए। अच्छा, सदर को हटाने के लिए मुश्किल तो आज़ाद कश्मीर में मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, इनको हटाने के लिए मुश्किल क्यों बनाया हुआ है जी? एक बंदा काम नहीं करता तो मेंबरान को इस बात का हक होना चाहिए कि उसको उठाकर बाहर करें, दूसरे को मुंतखब करें। वहां उन्होंने मुंतखब करने के लिए सादा अक्सरियत का कानून 51% और हटाने के लिए 70% का कानून नाफिज कर। अच्छा, राय साहब बात है सदारती इलेक्शन की तरफ। सदारती इलेक्शन के हवाले से कहा जा रहा है कि जी इलेक्शन कमीशन की जानब से असम्बली, स्पीकर असम्बली को एक लेटर लिखा गया जिसका जवाब अभी तक नहीं दिया जा रहा है, जिससे कई वजूहत बयान की जा रही हैं। कोई कह रहा है जी कि लतीफ़ अकबर साहब चाह रहे हैं कि जब तक टेन्योर रहता है तो वो कायम सदारत इंजॉय करें, बाद में वो मुस्लिम लीग नून वाले चाहते हैं कि इलेक्शन हो जाए तो जब उनको अक्सरियत असम्बली में मिल जाए तो वो इलेक्शन का क्या मामला क्या है, ये क्यों नहीं हो रहा? अच्छा डॉक्टर साहब, देखेंगे हमने यानी कल भी बात की थी इसके ऊपर, और ये अफसोसनाक बात है कि जो आज़ाद कश्मीर की जो बड़ी सियासी जमात है और ये जानबूझ के मामले को उस नच पे ले जा रही हैं कि जहाँ शायद इनके हाथ से बाज़ औक़ात मामला हाथ से निकल जाएंगे। और यही रवैया अनवर लाख ने अप्लाई रखा और एक्शन कमेटी किस्से से लेकर जो हालात यानी जाकर यानी ख़राब हुए, अक्टूबर यानी 2025 का वाक़ा आया और यानी उसके बाद से जो कुछ अभी हुआ तो वो भी एक तारीख़ का एक यानी आपको बेहतरीन बाब जब बन गया आज़ाद कश्मीर की तारीख़। ऐसे ही अगर ये सदारती अभी देखो 30 दिन के अंदर तो हम सदारती इलेक्शन ना करा सके, नहीं हुए ना, 30 दिन पूरे हो गए। और अगर आप उस दिन को शुमार करें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बकौल तो वो आज 13 तारीख यानी उसको 10 तारीख को यानी 10 उसको जनवरी को जो है ना जो उनको जो अगर मतलब जो चिट्ठी लिखी गई थी
کہ بھائی یہ مطلب صدر کا عہدہ خالی ہو گیا. ابھی ایسے حالات میں راٹھور صاحب کے جب الیکشن کمیشن نے ایک آئینی وضاحت مانگی کسی اسپیکر سے کہ جو سیکرٹری اسمبلی نے جو خط لکھا الیکشن کمیشن کو تو وہ لکھ کے انہوں نے اسپیکر نے لکھنا تھا. تو اسپیکر نے اپنی وضاحت کر رہی ہے نا, اسپیکر نے جواب دینا ہے, اسپیکر نے آگاہ کرنا ہے. سیکرٹری نے اسپیکر نے وہاں اسپیکر لکھا ہوا ہے, یا اسپیکر سیکریٹریٹ نے لکھا, اسپیکر لکھا ہوا ہے نا, وہاں صدارتی سیکرٹری صدر لکھا ہوتا ہے. آپ دیکھیں جو صدر کے جو نوٹیفیکیشن ہوتا ہے تو ظاہر ہے وہ جب وہاں سے کوئی صدر کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کے صدر کے حساب سے ہوتا ہے. تو اسپیکر صاحب کا جب انہوں نے نشاندہی کر دی کہ یہ قانونی آپ سے غلطی ہو گئی ہے یا کسی اجلت میں آ کر یہ کام کیا جلدی میں آ کر, تو لہذا اسپیکر صاحب کو اسی دن الیکشن کمیشن کے خط کا جواب دے دینا چاہیے تھا کہ بھائی یہ صدر صاحب کا عہدہ خالی ہو گیا, تو لہٰذا ایز اے اسپیکر یہ آپ الیکشن صدر کے الیکشن کا پروسیس مکمل کریں جان بوجھ کر. اور پھر الیکشن کمیشن نے نشاندہی کہ اس کا سرکاری نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا, یعنی اس میں حکومت چیف سیکرٹری بھی ہے کہ بھائی حکومت والا مسئلہ ہے کہ بھائی آپ نے ابھی صدر کا جو عہدہ خالی ہونے کی آپ نے اطلاع نہیں دی لوگوں کو, آپ نے محکموں کو فائنانس میں بے شمار ظاہر ادارے ہیں بیچ میں. تو ظاہر ہے یہ آزاد کشمیر کے اتنے بڑے آئینی عہدے کے ساتھ انہوں نے تماشا بنا کر رکھ دیا. ابھی راٹھور صاحب جو خدشہ پیدا یہ ہو رہا ہے, کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ جب آپ آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتیں, آزاد کشمیر بڑے بڑے جو کاٹ کے لوگ ہیں, جب آپ نے جواز فراہم کر دیا اسلام آباد میں بیٹھے لوگوں کو کہ آپ صدر کا الیکشن آپ نے کوئی فرق نہیں پڑے گا, تو کل اگر یہ جنرل الیکشن ہے جو جولائی 26 میں ڈیو ہے اس دفعہ اس سال, تو اگر اس کو کوئی ایک سال آگے کرے تو کیا آپ اس کو رکوا سکتے ہیں؟ تو پھر آپ کا یہ آزاد کشمیر ہے, یہ جو یعنی پارلیمنٹ نظام ہے پاکستان میں بار بار یعنی مطلب اسمبلیاں تحلیل ہوتی رہی, ماشاء اللہ لگتے رہے, لیکن آزاد کشمیر کا سسٹم قائم رہا. کیوں؟ ان آزاد کشمیر اکابرین کی وجہ سے, ان کی سیاسی بصیرت کی وجہ سے. لیکن یعنی گزشتہ یعنی آپ کے 3 سالوں کے دوران جب سے انور اللہ آئے ہیں, جو کچھ آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ تماشا لگا اور یہ خود اپنی مطلب جب بے بسی کی علن بنے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے راٹھور صاحب کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر چودھری یاسین صاحب ہیں, اور بالکل یہ برملا ہم یہ کہتے ہیں کہ چودھری یاسین صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کی مرسی قیادت نے عملاً محفوظ کر کے رکھا بے اختیار. یعنی پارٹی کے صدر ہیں, روز کو نوٹیفیکیشن ہو رہے ہوتے ہیں, فلاں عہدے تقسیم ہو رہے ہیں, اور چودھری یاسین صاحب کو جو ان کے ساتھ پارٹی کی جو مرکزی قیادت نے جو ان کے ساتھ سلوک کیا, یہ تو ظاہر ہے اب آنے والے ہر ایک کو باری دینی پڑتی ہے نا, کہ جو آئے گا اس کے ساتھ یہ ایک روایت قائم ہو گئی ہے نا. وہ کمزور ترین پاکستان پیپلز پارٹی جیسی اس وقت جو حکمران جماعت ہے, کمزور ترین ان کا صدر ہے. پھر جو پاکستان مسلم نون ہے, شاہ غلام قادر صاحب کی وفاقی پارٹی مسلم نون کی اسلام آباد میں حکومت ہے, شہباز شریف وزیر اعظم ہے, وہ عوام محترمہ جب مریم نواز صاحب وہ جب پنجاب کے جب وزیر اعلیٰ ہیں, وہاں پر نواز شریف بیٹھے ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے شاہ صاحب کو اپنا مقدمہ پیش کرنا چاہیے, کھل کے بات کرنی چاہیے. آزاد کشمیر کے آئینی معاملات کو اپنی وفاقی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے کہ آزاد کشمیر کے نظام کے ساتھ آپ اس طرح کے ساتھ آپ سلوک نہ کریں. تو شاہ صاحب بھی اسی مذہب پسندی کے شعار ہے. اور ہم یہ کہ آئین, لیکن اگر جو بھی ہے, اور اگر یہ آزاد کشمیر کے لیڈرشپ ہے, ہم نے کل بھی کی تھی بات کہ اگر یہ آپس میں بیٹھ کے طے کر لیتے کہ بھائی یہ پیپلز پارٹی کے پاس اکثریت ہے, تو پیپلز پارٹی یہ موجودہ اسمبلی کی جو مدت ہے, بقیہ مدت ہے, اپنا صدر بنا لے. اور پیپلز پارٹی کو اس بات پر آ جانا چاہیے تھا کہ اس میں آئین میں ترمیم بھی کر رہی ہیں نا. اسمبلی کی اجلاس جاری تھا تو اس میں مطلب دونوں جماعتیں مل کے کر بھی سکتی ہیں, آپس میں اتفاق کر لے. تو آپ کہیں ٹھیک ہے کہ آئندہ جب بھی صدر کا عہدہ خالی ہوگا تو موجودہ جو صدر کا موجودہ بقیہ جو مدت ہے ضمنی الیکشن, جب بھی کسی صدر وزیر اعظم, ابھی دیکھا اگر وزیر اعظم کا ضمنی الیکشن ہوگا تو بقیہ مدت کے لیے ہوتا ہے نا. ایسے اگر صدر بیسیکلی وزیر اعظم ہوتا ہے قائد ایوان, اور وہ ایوان جب تک قائم ہے تو وہ رہے گا نا. صدر ریاست بھی ہے نا, نہیں, صدر کا ایوان سے تعلق نہیں ہے, صدر ایوان سے تعلق ہے نا, اس کو الیکٹورل کالج ہے, لیکن وہ صدر ریاست کا ہے, پوری ریاست. صاحب صدر ریاست کا کوئی براہ راست الیکشن تو نہیں ہوتا. صدر ریاست کا الیکشن کون کا پہلے ختم کر دیا, وہی چل رہا ہے, الیکٹورل کالج ختم ہو گیا نا. آپ نے آئین تو وہی ہے سر, آئین تو چینج نہیں کیا آپ نے. آئین چینج جب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں آئین چینج کرنا چاہیے. عوام آ گیا یہی جیسے ابھی ایجاد ابائی صاحب نے بات کی کہ پہلے اس لیے تھا کہ صدر کو ہٹانے کے لیے 2 تہائی اکثر چاہیے کہ آپ نے کشمیر کونسل کا بیچ میں مینڈیٹ تھا, کشمیر کونسل کا ووٹ تھا, الیکٹورل کالج میں کشمیر کونسل, آزاد کشمیر اسمبلی تھی. جب آپ نے کشمیر کونسل ختم کی, آزاد کشمیر اسمبلی تھا, ایک الیکٹورل کالج ایسا آزاد کشمیر اسمبلی.
اسمبلی نے وزیر اعظم کا بھی الیکشن کرنا ہے, اسمبلی صدر کا بھی الیکشن کرنا ہے, تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ صدر کو آپ کہیں گے نہیں جی صدر آئندہ مطلب جب اس کو جو آئندہ مدت اس کے لیے جب بھی صدر کا الیکشن تو 5 سال کے لیے ہو, تو لہٰذا اس پہ ایک اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, ڈیبیٹ نہیں اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے, ڈیبیٹ نہیں, آزاد کے اسمبلی کے اندر سیاسی قیادت کو مسئلے کا حل کرنا چاہیے, یعنی پہلے تو باہر بیٹھ کے بات کرنی چاہیے, یعنی فاروق قادر صاحب کو, شاہ غلام قادر صاحب کو پیپلز پارٹی قیادت کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے, لیکن وہ اختیار نہ تو پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے پاس اختیار ہے, نہ وہ اس طرح کی بات کرنے کا اس کے پاس مینڈیٹ ہے, سیم مسلم نون آزاد کشمیر کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. تو لہٰذا دونوں بڑی سیاسی جماعتیں اپنے جو آزاد کشمیر کے جو اپنے مینڈیٹ ہے اس سے رضا کرنا دستبردار ہو گئی ہیں. تو جب شاہ غلام قادر صاحب اور چودھری یاسین صاحب اپنے اختیارات ہی نہیں استعمال کر رہی ہیں تو ظاہر ہے پھر آگے رٹرا تماشا تو بنے گا آزاد کشمیر سیاست. اچھا اعجاز بھائی صاحب, آپ جس طرح بھی آپ نے فرمایا کہ ایک صدر ریاست کو منتخب کرتی ہے اسمبلی 13ویں ترمیم کے بعد, جو 2021 میں صدر منتخب ہوئے انہیں صرف اسمبلی نے منتخب کیا اور سادہ اکثریت ایک کے بنے میں, اور وہ سادہ اکثریت کے ساتھ 13ویں ترمیم میں یہ بات طے ہوئی تھی. اس کے بعد الیکشن جو ہوا وہ 2021 میں ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا صدر کے عہدے کو اور قائد ایوان کے عہدے کو ہم یکساں ترازو میں تول سکتے ہیں؟ کیا صدر کا عہدہ آئینی اور وزیر اعظم کا عہدہ انتظامی نہیں ہے؟ نہیں, انتظامی نہیں, دونوں آئینی عہدے ہیں, دونوں آئینی عہدے. اس کا وزیر اعظم کو 2 چیزیں ایج حاصل ہے, ایک تو ان کا آئینی عہدہ ہے اور ایگزیکٹو عہدہ بھی ہے. صدر کا ریاست کا آئینی عہدہ ہے, ان کے پاس ایگزیکٹو اختیارات نہیں ہیں. آزاد کشمیر کے صدر کو اگر ویسے شمار کریں تو چھوٹے موٹے ایگزیکٹو اختیارات دے رکھے ہیں انہوں نے سارے. کفیل صاحب کی یہ بات بالکل میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ صدر کا جو الیکٹورل کالج ہے یہ پبلک عوام نہیں ہے, ون ووٹ کی بنیاد پر صدر منتخب نہیں ہوتا. الیکشن انڈائریکٹ سیم اسی طرح ہوتے ہیں جس طرح وزیر اعظم کے, جس طرح اسپیکر کے, جس طرح ڈپٹی اسپیکر کے, اسی طرح وہی الیکٹورل کالج صدر کا انتخاب بھی کرتا ہے. اب اس قانون کے اندر تو بالکل یہ بات واضح لکھی ہوئی ہے کہ اسمبلی کام کرے تو 30 دنوں کے اندر آپ صدر بنا لیں. ایک معمولی سی آئینی ترمیم نہیں, رول آف بزنس کی یہ ترمیم کر کے یہ اگر یہ شک ڈال دیتے کہ اچھا یہ صدر کا انتخاب تو 30 دنوں کے اندر ہوگا جب بھی خالی ہوگا اگر اسمبلی کام کر رہی ہے تو, لیکن ہوگا کتنے عرصے کے لیے, مڈ ٹرم, باقی مدت کے لیے ہوگا. یہ رول آف بزنس میں اگر ڈال دیتے تو یہ مسئلہ ہی حل ہو جاتا. اب اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی 2 بڑی سیاسی پارٹیاں, ویسے پیپل پارٹی تو چاہ رہی تھی میرے خیال میں الیکشن, لیکن لطیف اکبر صاحب کا طرز عمل تو محسوس یہ ہو رہا ہے کیونکہ نوٹیفیکیشن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے پاس بھی مطلوبہ اکثریت پوری نہیں ہے, 27 فگرز پورے نہیں ہیں. بات یہ ہے نا کہ اب ظاہر ہے یہ تو اس دن ثابت ہوگا نا جب آپ الیکشن کمیشن شیڈول جاری کریں. بنیادی طور پر الیکشن کرانے کی جو ذمہ داری ہے وہ ادا کرنی چاہیے اسپیکر اسمبلی اور الیکشن کمیشن دونوں کو مل کر. اسپیکر اسمبلی کی ذمہ داری تھی کہ وہ آگاہ کرے الیکشن کمیشن کو کہ صدر کا عہدہ خالی ہے, آپ شیڈول جاری کریں اور ہم اسمبلی اجلاس بلا کر آپ کو الیکٹورل کالج مہیا کریں گے. اب چیف الیکشن کمیشنر صاحب آ گئے, انہوں نے آ کر نئی تشریح نکالی تھی کہ جی نوٹیفیکیشن نہیں آیا. اس سے پہلے 10 روزہ سوگ, کتنے روزہ سوگ منایا تھا, وہ کیا چیز تھی, وہ کیا چیز تھی. اب دیکھیں نا, الفاظ کی موشگافیوں کے پیچھے پھیر کر ٹیکنیکلٹیز میں پڑھ کر آپ غیر آئینی اقدامات کے مرتکب ہوں. اچھا انہوں نے آ کر خط لکھا 10 فروری کو آزاد کشمیر اسمبلی کے سیکرٹری نے خط لکھ کر الیکشن کمیشن کے سیکرٹری کو آگاہ کیا کہ صدر کا عہدہ خالی ہو گیا ہے, اس پر الیکشن کروائیں. وہاں سے خط آیا جی کہ ہمارے پاس الیکشن کمیشن صاحب نہیں ہیں, لہذا ہم الیکشن کرنے میں بے بس ہیں. جب الیکشن کمیشن صاحب آئے تو ان کو پہلی فرصت میں آ کر الیکشن سیکرٹری اسمبلی کو یا اسپیکر اسمبلی کو آگاہ کرنا چاہیے تھا کہ آپ کا 10 تاریخ والا جو خط ہے وہ ادھورا ہے, فوری طور پر ایک خط لکھیں جس میں آپ نوٹیفیکیشن ساتھ. انہوں نے لکھا کہ جواب نہیں آیا. اچھا اب سوال یہ ہے, اب یہ نہیں کہہ رہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ لطیف اکبر صاحب اور پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ ہم اپنا صدر منتخب نہیں کر سکتے, لہذا ہم اپنے اسپیکر کو ڈسٹرب کیوں کریں, یہی قائم مقام کی حیثیت سے برقرار رہے ہیں اور ان کو بھی کوئی نوٹیفیکیشن جاری کرنے خط کا جواب دینے میں کوئی جلدی نہیں ہے. جو صدر ہے یہ قائم مقام صدر تو 21 جولائی تک ہے, جب اسمبلی ڈیزالو ہوں گی نیا اسپیکر آئے گا تو وہ 21 جولائی پابندی نہیں ہے, اس لیے کہ جب بھی اسمبلی کا الیکشن ہوگا, نئی اسمبلی آئے گی, حلف اٹھائے گی, تو یہ اسپیکر صاحب فارغ ہو جائیں گے. اس وقت تک یہ قائم مقام صدر بھی ہیں, اس کے بعد نیا اسپیکر قائم مقام صدر ہوگا, چاہے 10 دن ہو. اچھا اس وقت الیکشن کرانے کی ذمہ داری بنیادی طور پہ کس کی ہے؟ چیف الیکشن کمیشن کو اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے شیڈول جاری کرنے چاہیے. اگر وہ شیڈول جاری کریں
اور یہ پارٹیاں ان کے ساتھ تعاون نہ کریں, اسپیکر صاحب تعاون نہ کریں, تو پھر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن ملتوی کرانے میں سازش میں نون لیگ میں ملاوث ہے, پیپل پارٹی بھی ملاوث ہے, اسپیکر صاحب بھی ملاوث ہیں. جب چیف الیکشن کمیشن صاحب بھی اپنا کام نہیں کر رہے تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ جو تاثر یہ ابھرا ہے کہ چیف الیکشن کمیشن صاحب کو ایک خاص ڈیل کر کے وہاں بھیجا گیا ہے کہ آپ نے یہ الیکشن نہیں کروانے, باقی پورا پارا کرنے کے لیے بلدیاتی الیکشن کروائیں. کل میں دیکھ رہا تھا پرسوں آزاد کشمیر کو عوامی انتخابات کے لیے کوئی اجلاس بلایا ہوا تھا, جو کرانے والا کام ہے وہ کرا نہیں رہے, اور عوامی انتخابات جو پتہ نہیں جون جولائی اگست میں شاکر جا کر ہوں, اور اتنا یہ ہے کہ جی بی والے الیکشن کے ساتھ مل کر یہ کرائیں گے. ان کے لیے سرگرمی دکھائی جا رہی ہے, جو الیکشن فوری ہیں اور آئین کی کھلی خلاف ورزی ہو رہی ہے, وہاں آئین کی خلاف ورزی روکنے کے لیے الیکشن کمیشن صاحب کوئی سرگرمی نہیں دکھا رہے. چیف الیکشن تو یہ ساری ذمہ داری ان پر عائد وہ ہوتی ہے. جب چیف الیکشن کمشنر نے اپنی ذمہ داری سنبھالی تو پہلے اجلاس میں ان کو بریفنگ دی گئی کہ یہ چٹھیوں یعنی یہ ہمیں انہوں نے نوٹیفیکیشن مانگا کہ جو صدر کا الیکشن ہے ظاہر ہے وہ ایک آئینی یعنی سپریم کورٹ کے جج سے ریٹائرڈ ہوئے نا, اس سے پوچھا کہ کدھر کب کے خالی ہے, تو انہوں نے نوٹیفیکیشن نہیں تھا. پہلے اجلاس میں چیف الیکشن کمشنر نے اپنے سیکرٹری کو کیا کر تو فوری طور پر سیکرٹری اسمبلی سے وضاحت مانگی گئی کہ ہمیں دو نوٹیفیکیشن پیش کریں. ایک تو جو عہدہ خالی صدر کا, اور پھر اسپیکر جو آگاہ کر رہا ہے. تو چیف الیکشن کمشنر نے الیکشن کمیشن کے ادارے نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی. پہلے اجلاس میں چٹھی لکھ دی اسپیکر کو, پہلا اجلاس بھی 5 دن لیکن بعد اسپیکر نے جواب ہی نہیں دیا ابھی تک. 5 دنوں بعد اس واقعے کو 2 ہفتے ہو گئے راٹھور صاحب. تو لہٰذا سارا معاملہ جو ہے نا یہ اس وقت گیند اسپیکر اسپیکر صاحب آفس میں جا کر پھنسا ہوا ہے کہ اگر یہ کل اسپیکر آفس نے بلکہ اسپیکر صاحب چیف الیکشن کمیشنر کو جواب دیں پھر 30 دن سٹارٹ ہوں گے. ہاں تو اس دن سے 30 دن یہ دیکھیں یہ نئی تشریح یعنی اگر وہ تو جو چاہے ان کا وسن کرشمہ جس دن وہ وضاحت کریں گے نا, یہ تو الیکشن کمیشنر راٹھور صاحب جائے گا آئینی قانونی طریقے سے وضاحت ہوگی. خود ہی بنائی ہوئی ہے انہوں نے, یہ سارا آئین یہ قانون ہے یا کیا ملاک بنایا ہوا انہوں نے. ان کے منصوبہ بھی بیرسٹر سلطان صاحب واضح لکھا ہوا ہے آئینی طور پر اس وقت بھی ریاست کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری چٹھی آئے گی تو 30 دن سٹارٹ ہوں گے. یہ کوئی بات نہیں, اس سے یہی لگتا ہے نا کہ اس وقت بھی آج بیرسٹر سلطان محمود چودھری مرحوم ریاست کے صدر ہیں آئینی طور پر. اس انتقال سے پہلے چھٹی لے لی تھی بیرسٹر صاحب کی. جسمانی لحاظ سے نہیں ہے, روح 3 ماہ پہلے وہ انہیں چھٹی لے کے کام کا اختیار. ہاں لیکن اس وقت آئینی طور پر تو دیکھا جائے تو ابھی سارے معاملہ تو مطلب اسپیکر کے پاس ہے. بہت شکریہ راجہ کفیل صاحب, بہت شکریہ اعجاز صاحب. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام صدارتی الیکشن. جیسے اعجاز بصیر صاحب نے کہا کہ